यो मारी लड़का I'm not going to
شکیل بھائی انہوں نے بڑی محنت کی ہمارے اس ٹورنامنٹ کے لیکن کافی نقصان ہوا رہے ہیں بڑھاپا کہیں نظر نہیں آ رہا شکیل صاحب کے پر کہ حالات میں ہمیں بڑے شرم اچھی لیڈر ہیں دو چار برس میں تو بڑھاپا نہیں آتا میں اس دور کے مصائب کے جہنم اس طرح سے چلا ہوں اور صاحب ہے اشرف صاحب کے لیے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اعظم گڑھ اس کے علاوہ سر سفیان صاحب ساری صاحب ساری صاحب ساحل صاحب اسلام کریم صاحب اور بمبئی اسپورٹس ممبئی کے تمام امیدواروں نے فیض عالم صاحب ایسوسیشن کے تمام ممبران حاجی چراغ سر صاحب اجمل صاحب جانے سے اگر آسمی سپورٹس کو اپنی رنگا ہم اپنے ہیں اللہ صاحب حارون شاہ بھائی شاہ ابن اگر خان صاحب حاجی یہ تمام لوگ ہمارے بھی جلوہ فریز ہیں کیا لاجواب مقابلہ خوبصورت پردرشن سر صاحب اور شاہ صاحب کو جانے سے خوشی نام ہمارے پاس صاحب ہے استقبال کرتا ہوں سر صاحب کا آزمی فیملی حریص دارا جی عبدالقیوم بھائی ارشاد چودھری پتی بھائی جانے عالم بھائی شکیل احمد صاحب بھائی ننی بھائی Thank you.